अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज सूरह अल इन्फितार की 8 आयतें हो गई थी पिछले दर्स में, बल्कि 9 हुई थी। आज 9वीं आयत से लेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि बात कंप्लीट होगी। पहले भी ये बताया जा चुका है कि कुरान में जो 30वां पारा और 29वां पारा है, उसमें बेहद छोटे छोटे अल्फाजों में, लफ्ज़ों में, एक एक दो दो लफ्ज़ों में आयतें मुश्तमिल हैं और उनमें बहुत गहराई है। तफक्कुर करने से कुरान समझ में आता है, गौर फिक्र करने से समझ में आता है। अगर कोई अरबी ना भी है, लेकिन अगर वो कुरान में गौर नहीं करेगा तो उसके कुछ भी समझ में नहीं आएगा। और अगर कोई अरबी भी नहीं आती, लेकिन वो अगर तर्जुमे में भी तफक्कुर करेगा, गौर फिक्र करेगा, तो उसकी समझ में ऊपरी हिदायत ज़रूर आएगी। लेकिन अगर अरबी जानता होगा तो इंशाल्लाह बहुत अच्छी हिदायत भी उससे वो निकाल सकता है। और इसीलिए कुरान बार बार अप्रोच करता है, अफला ताक़िलून, अक्ल नहीं रखते। कुरान बार बार अल्लाह ताला पूछता है, अक्ल नहीं रखते, यानी तफक्कुर करें, सोचें, समझें, पढ़ें। पिछले दर्स में आ गया था, ये आयत आई थी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कल्ला बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन, हरगिज़ नहीं, बल्कि तुम दीन को झुठलाते हो। अल्लाह ने फरमाया, दीन क्या है? दीन से मुराद क्या होता है? दीन अरबी में जो लफ्ज़ आता है वो सिस्टम के लिए आता, जजमेंट के लिए आता, बहुत सारे मीनिंग अपने अंदर लिए हुए है। फैसले के लिए भी आता, डिसीज़न के लिए आता। जैसे आप तर्जुमा पढ़ते हो ना, मालिकी यौमिद्दीन, फैसले के दिन का मालिक है, इंसाफ के दिन का मालिक। तो ये फरमाया जा रहा है कि दीन को तुम झुटलाते हो। दीन को झुटलाना, कुरान ने क्या कहा? अरायतल लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या तुमने नहीं देखा उसको जो दीन को झुटलाता है? अरायतल लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल लज़ी यदउल यतीम, ये वही है, पहचान बताई जा रही। फ़ज़ालिकल लज़ी यदउल यतीम, जो यतीम को धक्के देता है। वला यहुद्दु अला तामिल मिस्कीन, और मिस्कीन, गरीब, गुरबा जो लोग हैं, उनके खाने के लिए उभारता भी नहीं है लोगों। खुद तो खिलाने की दूर की बात, लोगों से भी नहीं कहता कि इनकी ज़रूरत पूरी करो। उसकी सोच ये बनी हुई है कि बस अपना अपना अपना, मेरा ख़जाना कैसा भरे, मेरी कैसी हो जाए, और पब्लिक की उसे कोई फ़िक्र भी नहीं है। कम से कम इतनी सोच तो आदमी डालेगा अंदर। इसको अल्लाह ताला ने फरमाया है कि दीन को झुटलाने वाला है। देख रहे हैं माशरी निज़ाम को किस कदर कुरान लेके चलता है। माशरे में अगर किसी बात से फसाद हो रहा है तो उस बात पे ज़रूर गौर फिक्र करना चाहिए हमें, और अपने आसपास के लोगों को, जो गुरबा मसाकीन है, उनका भी ध्यान रखना पड़ेगा। ये फ़र्ज़ है आप पर। वला यहुद्दु अला तामिल मिस्कीन। फिर वो दूसरी बात शुरू होती है कि जो ख़राबी है ऐसे नमाजियों के लिए जो अपनी नमाज से गाफिल हैं। तर्जुमा कर दिया उन्होंने सलात का, नमाज वो एक अलग मैटर है पूरा। वो पूरी आयत को ही आपको, पूरी सूरत को समझना पड़ेगा, तो बहुत सी बातें खुल के आ जाएंगी। कुरान में हर आयतों एक दूसरे की तफसीर होती हैं। जब हम कुरान की आयतों को पढ़ें पिछले, तो याद रखें कि हमने क्या पढ़ा, और आगे उससे फिर जोड़ें। दीन के बारे में जो जो आयतें आई हैं, ज़ालिका दीनुल क़य्युम, अल्लाह ने कुरान में कई जगह कहा ये दीनुल क़य्युम है, तो उस बात को समझें कि दीनुल क़य्युम क्या है। अब चूँकि अगर उन बातों को लेके यहाँ बैठेंगे, ये आप पर भी, हम सब पर जिम्मेदारी है कि हम कुरान को इस तरह से समझें कि हर जगह से उसमें लेके फिर एक फ़ैसला कुन बात निकलती है। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि हम आयतों को फेर फेर के बयान करते हैं ताकि ये समझें, सही बात समझ में आती है। लोग बाग क्या करते हैं, कुरान की एक आयत उठाई और उस आयत से एक अकीदा बना के माशरे में पहुंच गए, देखो कुरान में ये फरमाया। अरे पूरे कुरान में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, एक पिक्चर सी बन जाती है, वो समझना बेहद ज़रूरी है। तो अब आगे भी इंशाअल्लाह उसके मुताल्लिक बहुत सी बातें आएंगी, और जब कुरान का दूसरा दौर शुरू होगा तो ये सारी बातें ली जाएंगी। अभी तो 30वां पारा चल रहा है, फिर इंशाअल्लाह जब सूरह बकरा से, सूरह फातिहा से शुरू होगा तो उसमें सारी बातें गहराई से आएंगी और तफक्कुर के साथ। और अभी आप ये समझते चलें कि दीन क्या है। दीन जो अल्लाह ने पूरे कुरान में बताया वो दीन है,
اور اللہ کو اپنا بتایا ہوا دین پہ عمل کرنے والا پسند ہے، نہ کہ معاشرے پہ چلنے والا جو قرآن سے ثابت نہ ہو، وہ دین ہی نہیں ہے۔ پہلی بات تو جو قرآن سے ثابت نہیں ہو وہ دین نہیں ہے، وہ سسٹم نہیں ہے۔ سسٹم ہمارے مالک نے قرآن میں بتایا ہے۔ تو فرمایا تم دین کو جھٹلاتے ہو، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ، اور بے شک تم پر حفاظت کرنے والے موجود ہیں۔ لحافظین ہیں، محافظ ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ کرامن کاتبین۔ پہلے تو ان کی وہ بتائی کہ کرامن کاتبین لکھنے والے ہیں، اور اکرام، کرم جو لفظ عربی میں آتا ہے وہ ایسا آتا ہے ساری نعمتوں کو لیے ہوئے ہوتا ہے کرم، اس میں ساری انسانیت کی خوبیاں شامل ہو جاتی ہیں۔ اکرام جس سے بنتا ہے کرم، ہم کہتے ہیں مالک کرم کرنا، تو کرم میں ساری اچھی ساری خوبیاں لیے ہوئے یہ لفظ آتا ہے۔ تو اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کرامن کاتبین، کہ لکھنے والے اور اکرام معزز، یعنی کوئی غلط بات نہیں لکھتے، جھوٹ فریب نہیں لکھتے۔ دنیا میں تو ہمارا کچھ لکھا جاتا ہے تو اس میں غلطی بھی ہو جاتی ہے لکھنے میں، لیکن وہ جو لکھتے ہیں تو اس میں کوئی غلطی نہیں ہوتی۔ ویسے روایتوں کے تھرو ایک عقیدہ یہ بنا ہوا ہے، اس کو تھوڑا سا ابھی ہم ڈسکس کریں گے، کہ دو فرشتے ہمارے یہاں بیٹھے ہیں، ایک ہے وہ یہ نام سمجھتے ہیں کہ ایک کا نام کرامن ہے، ایک کا کاتبین، یہ تو ایک ہی لفظ ہے، اکرام کرنے والے، لکھنے والے، معزز، محافظ، اور وہ ہر بات لکھی جا رہی ہے۔ پہلی بات تو یہ سمجھنا فرشتہ لفظ پورے قرآن میں نہیں آیا، پورے قرآن میں فرشتہ لفظ کہیں نہیں آیا۔ یہ جس کا ترجمہ یہ فرشتہ کرتے ہیں وہ لفظ ہے ملائکہ، ملائکہ، اور یہ بنتا ہے ملک سے، میم لام کاف، ملک، اتھارٹی، انرجیز، طاقت کے لیے آتا ہے یہ لفظ۔ تو جتنی بھی کائنیٹک انرجیز ہے یا جو کائناتی قوتیں ہیں وہ ملائکہ میں آ جائیں گی۔ بہت ساروں کو تو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، کوئی نہیں جانتا اللہ کے سوا، اور بہت ساروں کو تو آدم کے آگے سجدہ ریز ہیں، آدم اس کو کنٹرول کیے ہوئے، آج بھی کیے ہوئے ہے کنٹرول۔ اس نے بہت ساری انرجیز کو کر لیا، ایٹمک انرجی کو بھی کنٹرول کر لیا۔ بہت ساری انرجیز ہیں جو دکھتی نہیں ہیں، جن کو کنٹرول کیا اللہ نے، آدم کے آگے ان کو جھکا دیا تھا، آج بھی جھکے ہوئے ہیں۔ آدمی چاہے تو ان کا یوز کر سکتا، چاہے تو مس یوز بھی کر سکتا، لیکن آج کے ٹائم میں دنیا اس کا مس یوز کرنے میں بھی لگی ہے، یوز بھی ہے لیکن اس کا مس یوز بھی کر دیتے ہیں اس انرجیز کا۔ فرمایا کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، جانتے ہیں جو تم کچھ کرتے ہو، جو فعل تم کرتے ہو وہ جانتے ہیں۔ تو کاتبین ہیں، لکھنے والے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے کوئی ہم پر محافظ ہے جو لکھ رہا ہے ہر بات، اور لکھنے والا ایسا نہیں ہے کہ وہ غلط لکھ دے، ان کے بارے میں قرآن نے کہہ دیا اللہ تعالیٰ نے کرامن کاتبین۔ اب آپ یہ سمجھ لیجئے کہ انسان، ایک تو یہ جسم ہے ہمارا، یہ بات کاش کی سمجھتے ہوتے ہم، یہ جسم کی ویلیو تو یہ تو مٹی میں ہو جائے گا، یہاں پہ مٹی ہو جائے گا یہ جسم۔ ایک اندر اور بھی انسان آپ کے بستا ہے، جس کو کہا جاتا ہے آپ کا سیلف، پرسنالٹی، ویکتتو، اور قرآن ہمیشہ پرسنالٹی کی بات کرتا ہے۔ جسم جو پرسنالٹی اندر سول ہے، جو سیلف ہے، وہ کبھی بھی نہیں مرتی، وہ تو ارتقائی ہوتی ہے، آگے بڑھتی ہے، یا جہیم ہوتی ہے، جہنم میں رہتی ہے، یہاں وہ کبھی بھی نہیں مرتی۔ انتقال ہوتا ہے تو اس کو تو روح قبض کر لی جاتی ہے، وہی جو روح، وہ انسان، وہ جو سیلف ہے، جو پرسنالٹی ہے، تو پرسنالٹی بنانے کی کوشش میں رہنا چاہیے آدمی کو۔ پرسنالٹی بنتی کیسے ہے؟ پرسنالٹی، ویکتتو، وہ اوچھی باتوں سے خراب ہو جاتا۔ جب آپ قرآن کے احکام پر، اللہ کے احکام پر آپ پوری طرح سے چلیں گے تو آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہو جائے گی۔ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا سب سے اچھا پروگرام قرآن میں ہے۔ پھر آدمی جو ہے، آپ کا مخالف بھی آپ سے کہے گا یار بہت بڑی آدمی ہے، بات وہ بھلے ہی آپ کے ساتھ نہیں ہو، لیکن پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہو جاتا ہے اس سے۔ ویکتتو، وہ چھوٹی چھوٹی لالچ، خود غرضی، تکبر، مکاری، ان سب چیزوں کو ختم ہو جاتا ہے، تب آدمی کا پرسنالٹی ڈیولپ ہوتا ہے، اس کا ویکتتو نکھر کے سامنے آتا ہے۔ اور قرآن اسی کی بات کرتا ہے کہ اس کو بنا لو، اور وہ بنتا ہے اندر سے، باہر سے نہیں بنتا ہے۔ باہر سے تو آپ باڈی بلڈر خوب بنا ہے، اندر جو ہے تکبر بھی ہے، ریاکاری بھی ہے، دکھاوا بھی ہے، گھمنڈ بھی ہے، لالچ بھی ہے، ہیٹرڈ،
घृणा है, जेलेसी है, वो तकव्वुर नहीं होगा। किस बात की जेलेसी है? सब इंसान तो बराबर है, अल्लाह ताला ने तो बराबर का बनाया। वो अल्लाह की तकसीम है, किसी को माल ज़्यादा दे दिया, किसी को कम दे दिया, ताकि पर क्यों उसमें उस माहौल में सबको एक ही तरह का कर देता। अगर सारे लोग जो है अनिल अंबानी अरबपति हो जाते तो दुनिया के बहुत से काम कोई नहीं करता, झाड़ू कोई नहीं लगाता, जूते पॉलिश नहीं करता, सारे काम दुनिया सब एक ही कैटेगरी के हो जाएं। आप भी जिस डिपार्टमेंट में काम करते हो उसमें पियून भी रहता है, क्लर्क भी रहता है, हेड भी रहता है, सबके अलग अलग काम है, अलग अलग दर्जे हैं। तो वो तो दुनिया चलाने का एक तरीका है अल्लाह का ताला का, वो तो अल्लाह की दी हुई तकसीम है, वो उलट पलटता भी रहता है। कल का कोई गरीब है, आज वो अमीर हो गया, वो अमीर था गरीब हो गया, वो उस पर कोई दोष नहीं है, वो तो एक अल्लाह की दी हुई तकसीम है, उस पर राज़ी होना चाहिए। लेकिन व्यक्तित्व आदमी के हाथ में होता है पर्सनालिटी बनाने का, वो बनता है इन चीज़ों को दूर करने से। लालच, घृणा, मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, ये चीज़ें जहाँ आती हैं वहाँ जो है वो फिर व्यक्तित्व निखर के सामने नहीं आ पाता। कुरान उसी की बात कर रहा है कि देखो वो बना लो, क्योंकि वो ही जाएगा ना ऊपर, और फिर वो आमाल आपके साथ में जाएंगे। तो जिसके आमाल ख़राब होंगे अपने ये जिस्म के साथ में, वो जहन्नम में रुक जाएगा एक जगह, वो आगे बढ़ ही नहीं पाएगा, उसको अजाब में वही पनिशमेंट होता रहेगा। और जो आगे बढ़ जाएगा वो जन्नत की ज़िंदगी में, इर्तिकाई ज़िंदगी, वो आगे ही बढ़ता जाएगा। उसमें भी बहुत दर्जे हैं जन्नत में। जहन्नम का, जहीम का मतलब ही रुक जाना एक जगह। आप उसको अभी देखना, दुनिया में भी लागू होगी वो बात, क्योंकि दुनिया जो जहन्नम की बात कुरान कर रहा है, जन्नत की बात, जन्नती ज़िंदगी, जहन्नम की ज़िंदगी, उसकी शुरुआत यहीं से होती है। जो यहाँ का अंधा होगा वो वहाँ पे भी अंधा होगा। अंधे का मतलब ये नहीं आँख वाला तो वहाँ पे भी अंधा। जो यहाँ गुमराह है तो वो फिर आगे ऊपर नहीं बढ़ पाएगा। तो हमें यहीं से चेक करना पड़ेगा कि ज़िंदगी जहन्नम है या जन्नत है, वो उसकी शुरुआत यहीं से होती है। और वो एक पर्सनली नहीं होती, इंडिविजुअली, कौमों के हिसाब से कुरान बात करता है। कुरान अल्लाह की किताब है, पूरी दुनिया के लिए है। वो कौमों की बात करता है कि देखो सुधर जाओ, ये जो है सामने से अभी देखो आयतें आई जा रही हैं, उसमें फिर वो बात आएगी। फरमाया कि अमन कातिबीन। अब कुरान ये कह रहा है कि लिखने वाले भी हो सकते हैं, कोई लिखने वाले, और मलाइका तो लिख सकते हैं ना, एनर्जी से तो हम आज लिख भी रहे ना, मोबाइल में आप बोल दो लिख जाएगा। बल्कि आप बोलो नहीं, ऐसे इंस्ट्रूमेंट है कि आप जो सोचोगे वो भी आ जाएगा, माइंड में जो चल रहा है वो भी रीड कर लेगा। वो माइंड में जो चल रहा है, आप बोल भी नहीं रहे हो तो मशीन लगा के वो रीड कर लिया जाता है कि आप क्या सोच रहे हैं, आपके जहन में अभी क्या चल रहा है, वो भी रीड हो जाएगा उसमें। ऐसे ऐसे इंस्ट्रूमेंट भी हैं, तो ऐसी एनर्जीज़ को भी उन्होंने कर लिया है। लेकिन कुरान ये कह रहा है कि हमने इंसान के गले में उसके उन्हों की जो लफ्ज़ आया है ना, कि हमने उसको लटका दिया, उसका अमलनामा, और क़यामत में दिन उसको किताब की शक्ल में खोल के दिखा देंगे कि पढ़ और तू ही हिसाब कर कि तेरे साथ क्या हश्र होना चाहिए। आदमी किसी के कहने पे नहीं होगा, वहाँ तो किताब खुद ही पढ़ा दी जाएगी, ये है तुम्हारा चिट्ठा, काला चिट्ठा, अब पढ़ो और खुद फैसला करो कि तुम्हें क्या किया जाए तुम्हारे साथ में। कुरान ने कहा है ना कि कहा जाएगा कि पढ़, आज तू ही काफ़ी है अपने हिसाब के लिए, तो खुद ही समझ जाएगा कि क्या हिसाब होना चाहिए। तो जो आमाल करतूतें किए हैं छिप के दुनिया से, कोई नहीं देख रहा, कोई नहीं देख रहा, कभी ये नहीं सोचा कि रब तो देख रहा। जो झूठ मन में चल रहा है, जो बुग़्ज़ मन में है, रब तो जान रहा है कि क्या है, कोई नहीं जान रहा है, रब जान रहा है ना। तो उस दिन वो किताबी शक्ल में खोल के दिखा देगा कि देखो ये की थी हरकत। इतना ही सोच, अगर इतना रब खशा आ जाए तो आदमी के अमाल, फिर वो अकेले में भी दुनिया के डर से नहीं, फिर वो रब के डर से ही नहीं करेगा। एक होता है रब का डर, एक होता है सबका डर। सबसे तो सभी डरते, माशरे से सब डरते, भाई हम क्यों नहीं करते चोरी, लेकिन ऐसे बने कि अगर मौका भी मिले तो भी नहीं करें। वो तो कुछ लोग ऐसे होते हैं ना कि उन्हें मौका नहीं मिलता वो करने का, मौका मिलेगा तो फ़ौरन हाथ मार देंगे, मौका नहीं मिलता माशरे से डरते, सामने से करेंगे फंस जाएंगे, मौका मिलेगा तो तुरंत हाथ साफ कर देंगे। लेकिन मोमिन तो अकेले में भी मोमिन रहता है, रब से डरने वाला।
تو اس طرح کا جو اعمال لکھا جا رہا ہے وہ کتابی شکل میں ہمارے سامنے ہم کو ہی پڑھایا جائے گا کہ پڑھ لے تو، آج یہ پڑھ، اپنا حساب کرنے کے لیے تو خود کافی ہے۔ وہ یہ نہیں کہا جا رہا ہے صاحب دوسرے کے لکھنے پہ ہم فیصلہ کر رہے ہیں پتہ نہیں صحیح لکھا کہ نہیں لکھا، تو اللہ نے یہ بھی کہہ دیا صحیح لکھتے، کرامن کاتبین ہے، اور جو کرتے ہو وہ جانتے ہیں، یعلمون ما تفعلون، جو تم کرتے ہو وہ جانتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ کچھ کرو نہیں اور وہ انہیں پتہ ہی نہیں ہو، انہیں سب معلوم رہتا ہے، جو کرتے ہو عمل کرتے ہو وہ لکھ لیتے ہیں۔ تو اس کے بعد فرمایا کہ یہ اعمال کرنے کے بعد، یہ بتانے کے بعد، ان الابرار لفی نعیم، بے شک ابرار لوگ نعمتوں میں ہوں گے۔ جو قوم ابرار ہوتی ہے، ابرار کے معنی تو بر، اللہ کا ایک نام بر بھی ہے، اس کی میننگ نکلتے ہیں، ویسے تو عام لفظوں میں بولا جاتا ہے بری، بری مطلب آزاد، فری۔ وہ آزاد کیسے رہتا ہے؟ وہ معاشری رسموں سے آزاد رہتا ہے، معاشری رسموں کا اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کو مہینے پہ چادر چڑھانا ہے، یہ رسمیں بنا، وہ تو اللہ کی کتاب کی پابند رہتا ہے، صلاۃ پر قائم رہتا ہے، وہ رسموں کا کوئی پابند نہیں رہتا ہے، وہ تو ویسے ہی بری ہوتا ہے، اس کو اللہ نے کہا کہ یہ اللہ اس کے ساتھ میں ہے، بری، وہ رسموں سے بندھا نہیں رہتا، معاشرے کی رسمیں جو دنیا کے ڈھکوسلے بنائے ہوئے ہیں وہ اللہ کی کتاب کے تابع رہتا ہے، جو اللہ نے پابند کیا ہے وہ اللہ کا پٹا اس کے گلے میں پڑا رہتا ہے۔ بر اللہ کا نام ہے۔ اب بر کی میننگ بھی نکلتے ہیں کہ اپنی سوچ کو اس قدر وسیع کرنا کہ پوری دنیا اس میں سما جائے، اس کی سوچ بہت ایکسپینڈ اور جس کو بولتے ہیں نا پھیلی ہوئی سوچ کا رہتا ہے، سنکیرن بس وہ کوئے کا مینڈک، اس کو یہ پتا ہے کہ جس فرقے میں وہ ہے، چھوٹا سا فرقہ ہے، جس فرقے میں وہ ہے وہی صحیح راستے پہ ہے، وہ اس کو باہر جھانک کے دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ ایسا آدمی ابرار نہیں ہوتا، بہت وسیع سوچ کا آدمی ابرار ہوتا ہے، پوری دنیا کو جو ایک نظر میں رکھتا ہے، صرف وہ اسے اپنا، ایک تو ہوتا ہے نا کہ آپ کو اپنے دیش کی چنتا ہے، باقی سب جائیں چولہے میں، ایک یہ ہے کہ آپ کو اپنے شہر کی ہی چنتا ہے، بس دیش میں کچھ بھی ہو رہا ہو آپ کو شہر کی، یہ اور چھوٹا مائنڈ ہو گیا۔ ایک یہ کہ آپ کو جو ہے اپنے صرف محلے والوں کی چنتا ہے، باقی لوگ کچھ ہوتا رہے مطلب نہیں۔ ایک اور چھوٹے مائنڈ کا ہوگا تو وہ سوچے گا، وہ صرف یہ سوچے گا میرا خاندان، باقی دوسرے خاندان کی کوئی پرواہ نہیں۔ پھر اور چھوٹی سوچ ہو جاتی تو آدمی کہتا بس میرے گھر، میرا گھر، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اس سے بھی زیادہ جو سیلفش ہوتا ہے پھر وہ سوچتا صرف میں، باقی سب صرف میں اپنا دیکھوں گا، گھر والی بھی جائے۔ یہ جو واد سسٹم ہوتا ہے نا، جاتی واد، برادری واد، دیش واد، سماج واد، یہ جو واد سے جو وواد کھڑے ہوتے ہیں وہ بہت گھاتک ہوتے ہیں۔ یہ ہمیشہ آپ وسیع سوچ کے رکھو، پوری دنیا کانا امتن واحدہ، قرآن نے کہا امت ایک ہی امت تھی، پوری امت ایک ہی امت تھی۔ یہ جن لوگوں نے فرق کیا، سب سے بڑا اللہ تعالیٰ نے ان کو شرک بھی کہا، اللہ نے اس کو شرک کی کبھی معافی نہیں ہے۔ فرقوا فی دینہم، جنہوں نے اپنے دین میں فرق کیا، فرق کیا، فرقہ بنایا، فرق کیا، اپنی ذات میں فرق کیا، لوگوں میں فرق کیا، چاہے وہ ذات برادری کے آدھار پر ہو، رنگ بھید کے آدھار پر ہو، زبانوں کے آدھار پر ہو، پیسے امیری غریبی کے آدھار پر ہو، فرق کیا اگر آپ نے، یا ویش بھوشا کے آدھار پر ہو، یہ فرق بہت گھاتک صد ہوتا ہے۔ کیوں کامن مین بن کے رہنا نہیں چاہتا آدمی؟ قرآن نے تو یہ ویش بھوشا کا ذکر کہیں نہیں کیا کہ داڑھی رکھو، ٹوپی لگاؤ۔ آپ نے فرقہ بنا لیا، ایک پہچان الگ بنا لی، کسی نے کہا ہم ٹیکا لگائیں گے، اس کی پہچان الگ بن گئی، کسی نے کہا ہم جنیو پہنیں گے یا ہم وہ کریں گے، وہ فرقہ الگ ہو، سب نے فرقہ فرقہ کر دیا۔ قرآن تو وہ دین بتاتا ہے جو فرق کرتا ہی نہیں ہے، سب کو ایک ہی مانتا ہے، بی اے کامن مین۔ تو یہ جو شدت پسند لوگ ہوتے ہیں جو اپنے گڑے گھڑائی چیزوں پہ چلتے ہیں، قرآن سے ان کا کوئی نہیں لینا دینا، ان سے بولو کہ بھائی
یہ جو آپ نے ویش بھوشا فکس کر لی، فرض کر لی، کمپلسری کر رہے ہو، آپ کی مرضی آپ پہنو، ٹھیک ہے، آپ فرق کیوں کر رہے ہیں؟ لوگوں کو الگ کیوں دیکھنا چاہ رہے ہیں؟ کیا بتانا چاہ رہے ہیں لوگوں کو؟ آپ کے عمل اللہ جانتا ہے، دلوں کی نیت اللہ جانتا ہے، تو الگ دکھا کے کیا کرنا چاہتے ہو؟ تو کہیں گے نہیں کمپلسری ہے اسی لیے کرنا پڑے گا، تو کمپلسری ہے تو دکھاؤ قرآن میں دکھا ہی نہیں پاتے، کیونکہ قرآن کو اکیلا قرآن کو نہیں مانتے، قرآن کے ساتھ اور بھی کتابوں کو مانتے، شرک کرتے ہیں، اسی لیے ان کتابوں میں سے بتاتے ہیں کہ ان میں ہے، بخاری میں ہے، مسلم میں ہے، تم اللہ کی کتاب میں کیوں نہیں دکھا پا رہے جو بات کر رہے ہو؟ اور نہیں دکھا رہے ہو تو آپ ہی دوشی ہو پھر۔ تو فرمایا ان الابرار لفی نعیم، نعمتوں میں آپ پروگریسو ہوتی ہیں، اور جو قوم سالوں سال اس طرح کی سنکیرن مائنڈ ہوتی ہے، اور اپنی قوم ہو چکی ہے، جو مسلمان قوم ہے وہ اتنی نیرو مائنڈڈ ہو چکی ہے کہ اب وہ پروگریسو نہیں ہو پائے گی۔ اللہ کی کتاب پہ آ جائے تو اللہ مدد کرے گا اور پروگریسو ہو جائیں گے۔ فرمایا وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ، اور فاجر لوگ، نافرمان لوگ جہیم میں ہوں گے، ایک جگہ رکے ہوئے ہوں گے، اسٹیبل، جہنم جس کو کہتے ہیں نا، جہنم۔ ایک تو الفاظ قرآن جو کہتا ہے سب کو ایک ہی ترجمہ کر دیتے ہیں، کہیں پہ ابرار آئے گا تو کہہ دیں گے نیک لوگ، اور صالحین آئے گا تو کہہ دیں گے نیک لوگ، سب کو ایک ہی میں، سب کی الگ الگ میننگ ہے اور الگ الگ سینس دیتا ہے۔ قرآن کوئی ایسی تک بندی کی کتاب نہیں ہے کہ اس نے صرف تک بندی ملانے کے لیے جو لفظ صحیح فٹ ہو رہا ہو صالحین کر دو چاہے ابرار کر دو، سب ایک ہی میننگ کے ہیں، سب کی میننگ الگ الگ ہیں اور اپنا اپنا سینس ہے، اس جگہ پر وہ فٹ ہے، اس سینس کو آپ نیک لوگ کر دیں گے۔ آپ نیک لفظ پورے عربی میں قرآن میں نہیں ہے، نیک لفظ وہ کہتے ہیں کہ فاسق لفظ آئے گا، فاجر آئے گا تو سب کو کہہ دیں گے گناہ گار لوگ، نافرمان لوگ، گناہ گار۔ اب گناہ لفظ تو عربی کا بھی نہیں ہے، کم سے کم صحیح سینس تو بتا دو عربی کا کیا ہوتا ہے۔ اب آپ سنیے وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ، فاجر لوگ جہیم میں ہوں گے۔ فاجر لفظ جو آتا ہے فے جیم رے، یہ اس چیز کے لیے آتا ہے جو انٹیگریٹڈ ہو، یونائٹڈ ہو اور وہ پھوٹ جائے، مطلب اسے انٹیگریٹڈ رہنا تھا لیکن وہ پھوٹ گئی، پھوٹ پڑنا جیسے فجر لفظ آتا ہے پھوٹ، تو اس کو فاجر کہا ہے کہ جو فرق کرتا ہے اور پھوٹ ڈالتا ہے، امت میں لوگوں میں پھوٹ ڈالتا ہے، فاجر ہے وہ، اس کی یہ اس کا ویش بھوشا اپنے اوپر فرض کر لیں کہ میں تو یہی کروں گا، یہی پہنوں گا، اپنی طرف سے خود سے آپ نے فرق کیا، آپ فاجر تو ہو ہی جاؤ گے۔ فاسق لفظ دوسری چیز کے لیے آتا ہے، یہ لوگ سارے کا ترجمہ کر دیتے نافرمان، گناہ گار، وہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ حقیقت کیا ہے۔ فاجر پھوٹ پڑنے کے لیے لفظ آتا ہے، فجلا، اور قرآن نے کہا ہے نا جنہوں نے اپنے دین میں پھوٹ ڈالی، دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، نبی سے کہا ہے کہ ان سے آپ کو کوئی لینا دینا نہیں، ان کا حساب، اور شرک کہا اللہ نے اس کو۔ پھر آج تو دیکھو پوری چلو ایک امت مان بھی لی کہ مسلم ایک امت ہے، تو اس میں بھی کتنے فرقے ہیں، شیعہ، قادیانی، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، اہل قرآن، کتنے فرقے ہیں، اور جب بات کرو تو ہر فرقہ اپنے آپ کو کہتا ہے ہم تو ناجی ہیں، نجات پانے والے ہیں، باقی ناری جہنمی ہیں، ہم صحیح ہیں، اور جتنے بھی ہیں یہ سب جہنمی فرقے، اور کیول میرا فرقہ صحیح ہے۔ دلیل کچھ بھی نہیں رہتی اس کے پاس، دلیل اس کی وہی پرانی روایتیں رہتی ہیں، ہر ایک کے پاس جاؤ وہی، کوئی یہ تھوڑی کہے گا ہم جس فرقے میں وہ جہنمی فرقہ ہے۔ پہلی بات تو فرقہ کیوں ہے، پھر دوسری بات ایک روایت ہے، فرقے تو ہوں گے، رسول اللہ نے فرمایا 72 فرقے ہوں گے، 73 ہوں گے، 72 جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں جائے گا، تو بھیا قرآن نے تو نہیں کہا فرقہ کرو، قرآن نے یہ بھی نہیں بتایا کہ فرقے ہوں گے، مطلب اس پہ بات نہیں کری، لیکن فرقے تو ہوں گے، تبھی تو قرآن بات کر رہا ہے کہ جنہوں نے دین میں فرقہ کیا، تفرقہ کا ڈالا، پھوٹ ڈالی، فرقہ ہو گئے، تو فرقے تو ہوں گے۔
اب یہ تعداد یہ کہ رسول اللہ فرما کے گئے وہ تو 72 ہوں گے، 73واں جنت میں جائے گا اور وہ 73ویں ہم ہیں. آدمی ہر دیوبندی کے پاس جاؤ وہ کہے گا وہ 73واں فرقہ ہم ہیں، 72 یہ سب ہیں، شیعہ یا قادیانی یہ سب آ گئے. شیعہ کے پاس جاؤ وہ کہے گا 73واں فرقہ جنت والا ہم ہے اور 72 میں یہ سب ہیں، بریلوی جماعتی یہ سب. ارے بھائی دلیل کیا ہے؟ دلیل کچھ بھی نہیں رہتی کہ تم اللہ کی بات پر ہو. اس کی دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے قرآن، جس کو کہا ہے الحق الہدیٰ، ہدایت والی کتاب ہے. اس پہ آ جائیں ابھی ختم ہو جائے لڑائی، لیکن اس پہ آنا نہیں چاہتے نا، اس کی بات نہیں مانیں گے. جو بزرگ لکھ کے گئے ہیں 200 سال 1400 سال پہلے 1300 سال پہلے، اس کی بات ضرور مانی جائے گی، لیکن اللہ نے جو فرمایا اس کی بات نہیں مانیں گے. اسی لیے فرقے قائم ہیں. اور بڑی عجیب دلیل، عالموں کی مانو، عالموں کی مانو. وہی پوچھو ان سے عالم کون سے عالم کی مانے؟ عالم تو سب جگہ موجود ہیں، ہر فرقے میں عالم موجود ہے. کس عالم کی بات مانے؟ اپنے عالم کی بات مانو جس فرقے میں تم ہو. فرقے تو قائم ہی رہیں گے، لڑائی مچی رہے گی. تو یہ سینسی غلط ہے کہ عالم ہو. ارے عالموں کی کہیں نہیں آیا کسی کی مانو. اللہ نے کہا اللہ کا حکم مانو، اور اطیع الرسول، رسول کا حکم مانو اس وجہ سے کیونکہ وہ اللہ ہی کی بات کہتے ہیں. قرآن یعنی قرآن کی بات ماننا ہی اللہ رسول کی بات ماننا ہوتا ہے. اطیع اللہ و اطیع الرسول کا مطلب اطیع القرآن ہی ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایک ہی بات اللہ تعالیٰ رسول سے فرماتے تھے اور رسول بتاتے تھے ہمیں. وہ اپنی طرف سے کچھ کہتے بھی نہیں تھے. تو جو بات اللہ نے حفاظت کی ہے قیامت تک رہے گی وہ ہے قرآن. اس پہ پھر اور بھی انشاءاللہ بات ہے. فجار یصلونہا یوم الدین، یوم الدین میں اس دن یہ داخل، یوم الدین یعنی اس دین، یوم الدین میں یہ اس میں داخل ہوں گے جہنم میں. وما ہم عنہا بغائبین، اور وہ ان سے کہیں غائب تو تھی نہیں. جو جہنم ہے وہ غائب نہیں ہے. وہ غائب کیسے کہتے ہیں؟ غائب اس کو کہتے ہیں جو چیز موجود تو لیکن نظروں کے سامنے سے ہو جائے وہ غائب. قرآن نے ایک جگہ یہ کہا ہے کہ وہ گھات میں ہے، وہ محیط کیے ہوئے، احاطہ کیے ہوئے. تمہاری جہنم ہم سب کا احاطہ کیے ہوئے ہے اور گھات میں ہے کہ جیسے ہی تم نافرمانی کرو گے ہم تمہیں اپنے چپیٹے میں دھیرے دھیرے کر کے لے لیں گے. اور گھیرا کیے ہوئے ہے وہ گھیر. اور جس کو قرآن نے کہا کہ اس کو ظاہر کر دی جائے گی، ابھی وہ دیکھ نہیں رہی. قرآن نے یہ بھی کہا ہے کہ وَبُرِّزَتِ الْجَحِیمُ، جہنم ظاہر کر دی جائے گی، یعنی صاف سمجھ میں آنے دکھنے لگے گی. کس کے لیے؟ ہر ایک کو نہیں، لمن یرا، دیکھنے جو دیکھے گا. ہر ایک نہیں دیکھ پائے. جو واقعی سمجھدار ہوگا وہ سمجھ جائے گا جہنم کا گھیرا بن رہا قوم پر. جو نہیں اندھا بنا رہے گا وہ اندھا ہی رہے گا، وہ تو مبعوث کیا جائے گا. اس دن اس کی سمجھ میں حقیقت میں آ جائے گا. لیکن قرآن نے اشارہ کیا ہے اسی دنیا کا کہ ہم ظاہر کرنے لگیں گے، دھیرے دھیرے سامنے آ جائے گی اور دیکھنے والا سمجھ جائے گا کہ اب دیکھو جہنم کی چپیٹ میں آ رہے ہیں. اللہ حفاظت کرے. آج بھی اللہ کی کتاب موجود ہے، صحیح سلامت بحفاظت موجود ہے. توبہ کر لیں، اللہ کی کتاب سے جڑ جائیں. کچھ غلطی کوتاہی ہوتی بھی اللہ ہماری جانتا ہے، لیکن ایمانداری سے اس کو پڑھیں، ایمانداری سے اس پہ عمل کریں، اس کو سیکھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ اس کا راستہ نکال دے گا. ہدایت ہی ہدایت کل کے سامنے آ جائے گی. اور اپنی دنیا میں پیسوں کی لالچ میں اس طرح پورے پڑے. یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ وہ نہیں کرو، وہ بھی کرو، لیکن یہ بہت ضروری ہے سمجھنا اللہ کی کتاب. اس کے لیے وقت ضرور نکالیں دن میں اپنے کہ کچھ وقت ہم اللہ کی کتاب کو پڑھیں، اس کو سمجھیں، عمل کریں اس پر. فرمایا وما ادراکا ما یوم الدین، اور تمہیں کیا ادراک، تمہیں کیا پتا کہ یوم الدین کیا ہے. ثم ما ادراکا ما یوم الدین، اور پھر سے تمہیں کیا معلوم کہ یوم الدین کیا ہے. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، یوم الدین سمجھ لو کیا ہے. یوم وہ پیریڈ، وہ اسٹیج، وہ دن، لا تملک نفس لنفس شیئا، کہ کوئی کسی پر مالک نہیں ہو. کوئی کسی کے، قرآن تو یہ کہہ ہی رہا ہے کہ کوئی کسی کے اوپر نہیں ہے.
हस्बैंड वाइफ में भी कह दिया बाज़ुहुम दरजातुम बाज़, कि बाज़ को बाज़ पर फजीलत है, किसी में वो फजीलत पर है, किसी में औरतें वो, कोई किसी के ऊपर हाकिम नहीं हो सकता। जो हाकिम होगा वो अल्लाह के हुक्म से फैसला देगा, उसकी बात तो सुनी भी नहीं जाएगी अगर वो अपनी तरफ से कहेगा गलत, कुरान के मुताबिक नहीं कहेगा। ये मसावी रहे, हर चीज़ बराबर रहे, लेकिन हमने दबा के रखा है। पहले ग़ुलामी सिस्टम था, वो ख़त्म हुआ, फिर औरतों को एक तरह से ग़ुलाम समझने लगे, वो भी कुरान के ख़िलाफ़ अक़ीदा है, वो भी अल्लाह की बनाई हुई मखलूक है। कह रहा कुरान में आया कि वो हाकिम है, हमने कहाँ है दिखाओ। हाकिम लफ्ज़ तो अरबी का लफ्ज़ है, अब वो दिखाई नहीं पाया हाकिम है, वो तर्जुमा किया है ना उन्होंने, वैसे तर्जुमा किया है, तो फिर उस पर एक वो आदमी के अंदर आ जाती कि मैं हूँ चौधरी, मैं इसको जैसा चाहूँगा रख लूँगा मार पीट के। ये नहीं है, ये बिल्कुल नहीं है। बैठ के बात की जाती है, आराम से फैसले होते हैं, हकम रखो। अगर कोई झगड़ा है, बीच में समझदार आदमी आए, बैठ के बात करें, मामले को सुलझा लें। ना कोई किसी कोर्ट कचहरी की ज़रूरत है, ना किसी लड़ाई दंगे की ज़रूरत है। आराम से नहीं निभ रही भाई, ठीक है, हम अलग होते हैं, वो एक अलग मैटर है। कुरान ने उसी भी बहुत डिटेल में किया है, लेकिन इन लोगों ने उसको बिल्कुल गलत तरीके से पेश करके गलत तसव्वुर बना के लोगों के सामने दे दिया। तो फरमाया जिस दिन कोई किसी पर मालिक नहीं होगा, ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैया, जर्रा बराबर भी कोई किसी की ऊपर मिल्कियत नहीं होगी, यानी कोई सब बराबर से होंगे, कि कोई किसी पे ना जुल्म कर पाएगा ना ज्यादती कर पाएगा। वो धीरे धीरे आ भी रहा है। पहले तो गुंडागर्दी ऐसी होती थी, जालिमाना तरीके से कब्जे होते थे। अब थोड़ा सा निज़ाम ऐसा हुआ कि हर एक किसी पे, एक कमज़ोर पे हाथ नहीं डालता है, और डाल भी देता है तो फिर उसको बतला भी पड़ता है। लेकिन अभी ऐसा नहीं है, अभी भी होता है जुल्म ज़्यादती, इस दुनिया में अभी भी कायम है। जब ऐसा निज़ाम कायम हो जाएगा कि जुल्म ज़्यादती बिल्कुल नहीं होगी, कोई किसी पर नहीं कर पाएगा। वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह, होगा क्या, सब अपनी अपनी मानेंगे। जब कोई किसी की नहीं मानेगा तो सब अपनी मानेंगे, नहीं। वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह, उस दिन उस स्टेज में हुक्म सिर्फ अल्लाह का होगा, सिर्फ अल्लाह का हुक्म माना जाएगा। वो निज़ाम जल्दी इंशाअल्लाह कायम हो जाएगा। और अल्लाह को काम करने के लिए वो तो जानता है कि कब किस मौके पे क्या करना है। हम तो सिर्फ आजमाए जाते हैं अपने अमाल के तौर से, जो जैसी नीयत रखता है वैसी उसके साथ फैसला होता है। काश के वो चीज़ के लिए अल्लाह ताला हमें कबूल करे। और पहले, उससे पहले हमें वैसा बनना भी तो पड़ेगा ना, वैसी सोच भी तो बनाना पड़ेगी। कुएं के मेंढक बने रहेंगे तो कुछ भी हासिल नहीं होगा। प्रोग्रेसिव बनना है तो शख्सियत में निखार लाना पड़ेगा, कुरान को समझना पड़ेगा, और ईमानदारी से इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारना पड़ेगी। और जुल्म ज़्यादती को हद दर्जे अपने अंदर से भी और माशरे से भी ख़त्म करना पड़ेगा। उसके लिए चाहे जितनी कोशिश करना पड़े कि जुल्म ज़्यादती, कोई किसी पर जुल्म ना कर पाए। कानून मौजूद है, खैर उसका सहारा ले सकते हो आप, अपनी तरफ से तो आप कुछ कर भी नहीं सकते हो ना, गवर्नमेंट है। लेकिन आप जुल्म होते हुए भी नहीं देख सकते, जुल्म करना तो दूर की बात, जुल्म को इस दुनिया से ख़त्म करना है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यहाँ पर सूरत पूरी हुई। अब इंशाअल्लाह सूरह अल मुतफ़्फ़िफ़ीन शुरू होगी अगले हफ्ते। और आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में पहुँचाएँ, उसको शेयर करें। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।